حكمه ولا ناقض لقضائه، والصلاة والسلام على سيد أنبيائه وسنن أوليائه وعلى أحبابه المعارضين لأعدائه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال والتحب. يا أكرم الخلق مالي، من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وأتم برهانه وعظم شانه كي حمد ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار دربار میں ہدیہ درود السلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی محتشم سامعین حضرات، ہمارے آج کے خطبہ جمعۃ المبارک کا موضوع ہے مسئلہ علم غیب، قسط نمبر 4. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں روز و شب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا پیغام کونے کونے میں پہنچانے کی پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. اس سے قبل آپ علم غیب شریف پر 3 قسطیں سماعت کر چکے ہیں، آج 4th قسط ہے. تیسری قسط میں آپ نے متعدد دلائل اس بارے میں سنے کہ جب صحابہ کرام علیہ رضوان کے سامنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب شریف کا اظہار ہوا تو انہوں نے خوشی کا اظہار کیا، اور اس بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور آپ کی صداقت کے نعرے لگائے کہ یہ آپ کی شان ہے، جو خبر غیب کی دیتے ہیں وہ سچی ثابت ہوتی ہے، اور اس کے سچے ثابت ہونے پر صحابہ اپنے ایمان کی گواہیاں پیش کرتے ہیں. چونکہ صحابہ کرام علیہ رضوان کا ایمان ہمارے لیے معیار ہے، آج کی گفتگو بھی علم غیب شریف کے اسی پہلو میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو غیب کی خبر دی، صحابہ کرام علیہ رضوان نے اس پر حرف بحرف سچے ہونے کی گواہیاں دی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس پر خوشی کا اظہار کیا. آج کے موضوع میں صرف جنگ مفتا کے لحاظ سے جو علم غیب شریف کا موضوع ہے وہ میں بیان کرنا چاہتا ہوں، اور صحیح بخاری شریف میں چونکہ متعدد مقامات پر مفتا کی اس علم غیب والی حدیث کا تذکرہ موجود ہے تو مفتا کا پس منظر بھی کچھ بیان کرنا چاہتا ہوں، اور جن لوگوں کے بارے میں غیب کی خبر دی جا رہی تھی ان لوگوں کے اس وقت کے کچھ حالات، تاکہ سارا منظر آنکھوں کے سامنے آ جائے. اصل حدیث شریف بخاری شریف میں 7-8 مقامات پر موجود ہے، اس کے علاوہ ابن کثیر کے البدایہ والنہایہ اور مروج الذہب اور الکامل المنتظم، سیرت حلبیہ اور تاریخ طبری، اس کے علاوہ درجنوں کتب ہیں. تو میں جو خلاصہ بیان کروں گا اس کا اصل متن جو موضوع کا ہے وہ بخاری شریف سے، اور اس کی توضیحات ان کتب سے جو کہ میں نے آپ کے سامنے جن کے نام لیے، اور ان کے علاوہ ہماری جو کتب سیر ہیں
یا صحابہ کرام علیہم رضوان کے حالات کی جو متقدمین کی عربی میں لکھی ہوئی کتابیں ہیں یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کتابیں ہیں، تمام میں یہ بات تفصیلا موجود ہے. 8 ہجری کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کی طرف ایک لشکر بھیجا تھا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے لشکر بھیجتے وقت حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کا امیر نامزد کیا تھا. صحابہ کرام علیہم رضوان مجمع عام میں موجود تھے. 3000 صحابہ علیہم رضوان اس جہاد میں تشریف لے جا رہے تھے، اور 3000 صحابہ پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر نامزد کیا، اور الفاظ یہ بولے امیر الناس زید بن حارثہ تھا، کہ یہ جتنے لوگ جا رہے ہیں ان کے امیر حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ ہوں گے. اور یہ دستور تھا کہ جو امیر ہوتا تھا جھنڈا اس کے ہاتھ میں ہوتا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کو تلا زید فجعفر، اگر حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہو گئے تو پھر امیر حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ ہوں گے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بڑے بھائی جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے 10 سال بڑے تھے، حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر بنا دیا گیا. اور فرما ان کو تلا جعفر، اگر حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال ہو گیا تو پھر فرما عبداللہ بن رواحہ، تیسرے نمبر پر میرا جھنڈا حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں ہوگا. فرما ان کو تلا عبداللہ بن رواحہ، اگر یہ بھی شہید ہو گئے تو اس کے بعد جو لوگ موجود ہوں گے انہیں اختیار دیتا ہوں اپنے اختیار سے اپنا کوئی امیر نامزد کر لے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت لشکر تیار کیا، حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ ہے، اور یہ تصور کرو کہ اسلام کے لیے ان لوگوں کی کتنی بڑی قربانیاں تھیں. حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت حبشہ میں حبشہ گئے تھے، اور 7 ہجری کو واپس آئے، مکہ شریف سے حبشہ پہنچے، اور پھر سارا وقت دیار غیر میں گزرا، وہاں اسلام کی تبلیغ کرتے رہے. جب 7 ہجری میں خیبر کو فتح کیا جا رہا تھا اس وقت یہ سارے لوگ پلٹ کے مدینہ شریف پہنچے، مکہ شریف سے مہاجر ہو کے گئے تھے، حبشہ میں رہے، اور پھر 7 ہجری کو مدینہ شریف میں اس وقت واپس آئے جب خیبر کی فتح کا جشن منایا جا رہا تھا. اور میرے محبوب علیہ السلام یہ بار بار فرما رہے تھے کہ آج ہم خیبر کی فتح پر خوشی منائیں یا جعفر کی آمد پر خوشی کا اظہار کریں. حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کچھ وقت ہی مدینہ شریف میں رہے ہیں کہ موتا کا وقت آ گیا 8 ہجری میں، تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ابھی میں اتنی دیر اپنی برادری سے دور رہا ہوں اور اسلام کے لیے ہجرت کی تھی، اب کچھ وقت مجھے یہاں بھی گزار لینے دو. نہیں نہیں، وہ تیار ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے نمبر پر امارت ان کو عطا فرمائی ہے. پہلے نمبر پہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اور ان کے بعد فرما حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر بنا لینا. مجمع عام میں جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے تھے تو ایک یہودی جس کا نام نعمان تھا وہ مجمع میں کھڑا تھا، وہ کہنے لگا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لو سمیت ما سمیت قلیلا ما کثیرا، جن لوگوں کا آپ نام لے رہے ہیں خواہ یہ تھوڑے ہیں خواہ یہ زیادہ ہیں، اسی بو یہ سارے شہید ہو جائیں گے. آپ نے جو کہا کہ اگر حضرت زید شہید ہو جائے تو پھر حضرت جعفر، اگر حضرت جعفر شہید ہو جائے تو پھر ابن رواحہ، اگر ابن رواحہ شہید ہو جائے تو پھر تم اور منتخب کر لینا. بنی اسرائیل میں جب پیغمبر اس طرح اپنی فوج کو بھیجتے ہوئے یہ لفظ بولتے تھے تو اگر وہ 100 بندے کا بھی نام لیتے اس طرح تو وہ 100 کے 100 شہید ہو جاتے تھے. اگر آپ سچے نبی ہیں تو پھر آپ نے یہ اب خبر دے دی ان لوگوں کے بارے میں کہ جن کے بارے میں آپ نے کہہ دیا ان کے ساتھ اگر ان کو شہید کر دیا گیا تو یہ بال یقین شہید ہو جائیں گے. اس کے ساتھ اس نے حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
اور بالخصوص حضرت زید کو خطاب کرتے ہوئے کہا انک لا ترجو، اے زید تو اب زندہ واپس نہیں آئے گا، سب سے پہلے تیرا نام ہے، ان کان محمد نبیا حقا صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی ہیں تو تو پھر واپس نہیں آ سکتا، اے زید تو وہی شہید ہو جائے گا، جو لفظ انہوں نے بولے ہیں ان کی وجہ سے مجھے یہ پتا چل رہا ہے، اگر یہ سچے نبی ہے تو پھر تم شہید ہو جاؤ گے۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ بات سنی تو ان کا عقیدہ دیکھو، فرماتے ہیں تم کہتے ہو اگر یہ سچے ہیں تو پھر میری شہادت ہے، واللہ انہ نبی صادق بار، میں گواہی دیتا ہوں یہ سچے نبی ہیں اور سچی خبریں دیتے ہیں۔ لہذا اگرچہ ان کو دو جانبیں تھیں، یا تم شہید ہو جاؤ گے یا پھر ان کی خبر سچی نہیں، تو حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ان کی خبر جھوٹی نہیں ہو سکتی، اس خبر پر جو شہادت ملے گی میں اس کو بھی یقینی سمجھتا ہوں، اور میں مدینہ شریف سے اس یقین سے جا رہا ہوں کہ مجھے اسلام کے لیے خون پیش کرنا ہے، اور یہ آخری لمحات ہیں جن میں اپنے محبوب علیہ السلام کی میں زیارت کر رہا ہوں۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت وہ رخصت ہو رہے تھے، چونکہ ان کا بھی نام موجود تھا، تو کچھ لوگوں نے دعا دی ردکم اللہ سالمین غانمین، اللہ تمہیں صحیح سلامت واپس لے آئے، تو کہنے لگے لیکننی اسأل الرحمن مغفرة وضربة ذات فر تقذف الزبد، تم مجھے یہ دعا دیتے ہو کہ میں صحیح واپس آ جاؤں، میں تو اللہ سے دو چیزوں کا سوال کر رہا ہوں، ایک تو اللہ مجھے مغفرت دے دے، اور دوسری اس کا جھنڈا بلند کرتے ہوئے مجھے وہ نیزہ لگے جو میرے خون میں جھاگ پیدا کر دے، اور میرے خون کے اندر جب جھاگ پیدا ہو جائے میں شہید ہو جاؤں، جس وقت لوگ میری قبر سے گزرے اذا مروا علی جدسی تو لوگ یہ کہہ رہے ہو ارشد اللہ من غاز وقد راشدا، کتنا بڑا غازی تھا جس کو اللہ نے ہدایت دی ہے اور دین کی خاطر اس نے جان قربان کر دی ہے۔ صحابہ اکرام علیہ رضوان کا یہ کارواں، خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باہر نکل کے ان لوگوں کو رخصت کیا ہے، 3000 صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم جس وقت شام کی طرف بڑے ہیں، ابھی مقام معان میں تھے کہ خبر پہنچ گئی کہ ہرکل کی 100,000 فوج مقام معاب پر آ گئی ہے، شام کے ایک شہر میں یہ پہنچے ہیں، دوسرا شہر جو قریب تھا معاب وہاں پر ہرکل کی فوج جس میں 100,000 یہودی تھے اور 100,000 عرب تھے، 200,000 فوج وہاں پر معاب کے مقام پر پہنچ گئی ہے۔ معان کی اس دھرتی کے اندر جب صحابہ کرام علیہ رضوان کو یہ خبر پہنچی کہ ہمارے دشمن تو اتنی تعداد میں ہیں کوئی مقابلہ نہیں بنتا، 200,000 ہیں اور ہم صرف 3,000 ہیں، 2 راتیں وہیں قیام کیا مقام معان پر، دوسری رات ابھی گزری نہیں تھی کہ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سب کو اکٹھا کر کے ایک تقریر کی، 2 رات کا توقف یہ تھا کہ کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ مدینہ شریف پیغام بھیجے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اما ایجمدنا بالرجال، یا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کچھ اور فوج بھیج دے جو ہماری مدد کرے، ہمارے ساتھ ہم صرف 3,000 ہیں اور وہ 200,000 ہیں، واما ان یامرنا بامر فنمضی، یا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حکم فرما دے کہ جو کچھ بھی ہے تم نے آگے جانا ہے تو ہم آگے چلے جاتے واپس نہیں جائیں گے، صرف یہ ہو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگر ان حالات میں بھی ہمارا لڑنا جائز سمجھتے ہیں کہ وہ 200,000 ہیں ہم 3,000 ہیں تو پھر ہم لڑیں گے، اور اگر وہ ہماری مدد کے لیے اور صحابہ بھیجنا چاہتے ہیں تو اور صحابہ کو بھیج دیں، یہ تجویز تھی، لیکن حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس تجویز کو قبول نہ کیا، شجع الناس، لوگوں کو حوصلہ دیا، کہنے لگے تم آج ان کی کثرت سے اور ان کی قوت سے اس کو سامنے رکھ کر یہ تجویز پیش کر رہے ہو کہ ہم پیچھے پیغام بھیجیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یا اور لوگ بھیج دیں یا کوئی اور فیصلہ کر دیں، جو حکم ہو وہ فرما دیں، ہمیں ایک بار تیار کر کے
رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے، جب تک فیصلہ نہیں ہوتا ہم واپس نہیں جائیں گے. حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے واللہ انکم لتکرہون للتی تطلبون حین خرجتم، جب تم نکلے تھے تو جس شہادت کی تمنا تمہارے دل میں تھی اب لگتا ہے کہ شاید اتنا شوق باقی نہیں رہا کہ تم یہاں رکے ہو اور اس انتظار میں ہو کہ پیچھے کوئی نیا پیغام آ جائے. فرمانے لگے لن نقاتل، ہم نے جہاد نہیں کیا کبھی بھی، کس انداز میں؟ بالعدد وبالقوة وبالکثرة، ہم نے کبھی بھی ان تین چیزوں کی بنیاد پر کافروں سے جہاد نہیں کیا. ایک ان کی گنتی کو دیکھ کر، پھر ان کی قوت کو دیکھ کر، پھر ان کی کثرت کو دیکھ کر کہ اگر تھوڑے ہیں تو پھر ان سے لڑے، اگر زیادہ ہیں تو پھر نہ لڑے، اگر ان کی قوت کم ہے تو پھر لڑے، اگر زیادہ ہے تو پھر نہ لڑے، اگر ان کی قلت ہے تو لڑے، کثرت ہے تو نہ لڑے. فرمایا نہیں نہیں، کبھی بھی ہم نے اس چیز کو معیار نہیں بنایا. فرمایا قاتلناہم بالایمان الذی اکرمنا اللہ بہ، ہم نے کافروں سے ہمیشہ مقابلہ زور ایمان پر کیا ہے. ہم نے کبھی اپنی فوج کی کثرت کی وجہ سے کافروں کا مقابلہ نہیں کیا، ہم نے کبھی اپنے اسلحہ کے زور کی وجہ سے کافروں کا مقابلہ نہیں کیا، ہم نے ہمیشہ ایمان کی قوت پر کفار کا مقابلہ کیا ہے. الذی اکرمنا به، وہ ایمان جو اللہ نے ہمیں دے کے ذروں کو آفتاب بنایا ہے، ہم کانٹوں کو جس ایمان نے گلاب بنا دیا ہے اس ایمان سے اللہ نے ہمیں عزت دی ہے اور وہ ہم میں موجود ہے. ہم 3000 شہید، وہ 2,00,000 شہید کوئی بات نہیں، ہم نے کبھی باطل سے جو ٹکراؤ کیا ہے وہ عددی برتری کی وجہ سے نہیں، اسلحہ کی وجہ سے نہیں، زور ایمان کی وجہ سے کیا ہے. اے میرے دوستو، وہ ایمان اب بھی باقی ہے، اگر 1,00,000 اور آ جائے پھر بھی کوئی حرج نہیں ہے. کتنا واضح عقیدہ تھا صحابہ کرام علیہ رضوان کا، کتنی حلاوت ایمان ان لوگوں میں موجود تھی. حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس وقت اپنی تقریر ختم کی تو سب لوگوں نے یک زبان یہ نعرہ لگایا واللہ سادہ ابن رواحہ، تھا ابن رواحہ نے جو تقریر کی ہے سچی کی ہے، لہذا اب یہاں ہم ٹھہریں گے نہیں، اب چلتے ہیں اور دشمن کے ساتھ جا کے مقابلہ کرتے ہیں. اب پس منظر زیر میں رکھو، صحابہ کرام علیہ رضوان 3,000 ہے اور ہلکل کی فوج 2,00,000 ہے، اور جس وقت یہاں سے چلنے لگے تو حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے قادر الکلام شاعر بھی تھے، یہاں انہوں نے پھر شعر پڑھا، کہنے لگے لا و ابی معاب لنأتینہا وإن کان فیہ عرب و روم، خدا کی قسم ہے ہم معاب میں ضرور جائیں گے، اگرچہ 1,00,000 عرب بھی ہے 1,00,000 یہودی بھی ہے، ہم اس جگہ پہ ضرور جائیں گے. ورادیت العیشت طلقتها اسنتنا فتنكه او تیم، فرما ہم نے اپنی زندگی کو طلاق دے دی ہے، ہم نے اپنی زندگی کو اسنتنا، ہمارے نیزوں نے ہماری زندگی کو طلاق دے دی ہے، چاہے تو زندگی بیوہ رہے چاہے تو کسی سے شادی کر لے. یہ شعر حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے معان سے معاب کی طرف چلتے ہوئے پڑھ دیا. فرما دوستو، ہم ہر حال میں معاب جائیں گے، باطل سے ٹکرائیں گے، ہمارے ہاتھوں میں جو نیزے ہیں انہوں نے ہماری زندگیوں کو طلاقیں دے دی ہیں، اب زندگی ہماری نہیں ہے، چاہے تو بیوہ رہے چاہے تو کسی سے شادی کر لے، ہم ہر حال میں زندگی کو چھوڑ چکے ہیں اور اسلام کا سکہ منوانے والے ہیں. اس ذوق کے ساتھ صحابہ کرام علیہ رضوان آگے بڑھے ہیں، چاہتے تھے ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے رابطہ کریں مہان سے اور رہنمائی لیں، اور سرکار بھی بے خبر نہیں ہے کہ جن کو میں نے بھیجا ہے وہ کتنے لوگوں کے مقابلے میں ہے. ادھر میرے محبوب علیہ السلام مسجد نبوی شریف میں منبر پر بیٹھے ہیں اور ادھر شام کے اس علاقہ میں جنگ ہو رہی ہے، آج وہ اردن کا علاقہ شمار ہوتا ہے جہاں جنگ موتا لڑی گئی تھی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ بیٹھے ہیں اور الوداعیہ کے الفاظ یہ ہیں کشف اللہ ما بینی و بین الشام، جب میں منبر پہ بیٹھا تو میں نے دیکھا یوں لگتا تھا جیسے نظروں کے نیچے جنگ ہو رہی ہے. سبحان اللہ،
مدینہ شریف سے لے کر شام تک جتنے حجابات تھے اللہ نے دور کر دیے. حتی انظر الى معترکہم, میں ان کے میدان جنگ کو دیکھ رہا تھا, ایک طرف وہ 200,000 ہیں اور دوسری طرف مستفوی شیر 3,000 ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو صحابہ موجود ہیں ان کے سامنے منبر پہ بیٹھ کر لما لما کی خبریں دے رہے تھے. لوگوں سے اوجل ہے, غیب ہے لوگوں کے لحاظ سے, آپ اس کی خبر دے رہے ہیں, دیکھ کر دے رہے ہیں, کوئی حجاب ہی نہیں ہے. خالق کائنات جل جلالہ کے علم کو جو علم غیب کہا جاتا ہے تو یہ مطلب ہے, اس کے لحاظ سے تو کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں. جو لوگوں کے لحاظ سے غیب ہے وہ بھی, جو صحابہ کے لحاظ سے مدینہ شریف والوں کے لحاظ سے جو بات پردے میں تھی چھپی ہوئی تھی نہیں جانتے تھے, میرے محبوب علیہ السلام اللہ کی عطا سے سب کچھ بیان کر رہے تھے. جس وقت رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پہ بیٹھے ہوئے یہ فرمایا, اخذ الرأیت زید بن حارثہ فأصیب, بخاری شریف کے لفظ ہے کہ میرے صحابہ جھنڈا میرا زید بن حارثہ کے پاس تھا, اب وہ شہید ہو گئے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جھنڈے کی خبر دے کر, لڑنے کی خبر دے کر, شہادت کی خبر دے رہے ہیں. کس انداز میں, جس وقت حضرت زید بن حارثہ جھنڈا لے کے آگے بڑھ رہے تھے, فرمایا جاءہ الشیطان, میرے صحابہ وہ دیکھو زید کے پاس شیطان آیا ہے, حبب الیہ الحیات وکرہ الیہ الموت, وہ شیطان آ کے میرے زید کو کہہ رہا ہے زید جھنڈا چھوڑ کے واپس بھاگ جاؤ بچ جاؤ گے. زندگی کا جو پیار ہے وہ شیطان میرے زید کے دل میں ڈالنا چاہتا ہے, اور موت سے نفرت میرے زید کے دل میں پیدا کرنا چاہتا ہے. لیکن میرے صحابہ میرا زید دیکھو کیا کہہ رہا ہے, الان ہینا استحکم الایمان, اے بد نصیب شیطان اب تو مجھے گمراہ کرنے آیا ہے, یہ ایمان تو میرے دل میں پوری طرح پکا ہو چکا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پورا میدان ہے اور جو شیطان وہاں موجود لوگوں کی نظر نہیں آ رہا, محبوب علیہ السلام کو وہ بھی نظر آ رہا ہے, اور جو وہ کہہ رہا ہے وسوسے ڈال رہا ہے, دل کے اندر ڈالنا چاہتا ہے, اگرچہ ڈال نہیں سکا وہ بھی لفظوں میں بیان کر دیے کہ وہ اس وقت کہتا ہے دیکھو زندگی بڑی پیاری چیز ہوتی ہے, بڑی قیمتی چیز ہوتی ہے, کیوں کسی کے پیچھے لگ کے زندگی قربان کر رہے ہو, ٹھیک ہے کلمہ پڑھو مگر زندگی چھوڑ دینا, زندگی قربان کر دینا کسی کے کہنے پر یہ کوئی منطق نہیں ہے. جس وقت شیطان یہ بات کر رہا تھا میرے محبوب علیہ السلام نے صحابہ کے سامنے اس بات کو بیان کیا, اور اس انداز میں ترجمہ یہ بنتا ہے کہ جب شیطان بار بار یہ کوشش کر رہا ہے تو میرے محبوب علیہ السلام کہنے لگے میرے زید نے سب کچھ ٹھکرا دیا ہے, اور ان کی سانس نعرے لگا رہی ہے, شراب عشق احمد میں کچھ ایسی کیف و مستی ہے کہ جان دے کر بھی ایک دو بوند مل جائے تو سستی ہے, کہ شیطان تو اب مجھے گمراہ کرنے آیا, میرے دل میں یہ محبت اتنی پکی ہو چکی ہے اب میں اپنی سعادت سمجھتا ہوں کہ ان کا دیا ہوا جھنڈا تھامے رکھوں گا یہاں تک کہ جسم سے جان نکل جائے گی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت سے پہلے کے جو لمحات ہیں وہ بھی بیان کر دیے, شہادت ہوئی وہ بھی بیان کیا, اور پھر فرمایا ثم اخذها جعفر, اب جھنڈا جعفر بن ابی طالب نے پکڑ لیا ہے. حضرت جعفر جن کو جعفر تیار کہا جاتا ہے, پہلے جعفر تھے موتا کے میدان میں تیار بھی بن گئے, تیار اڑنے والے جعفر, فرمایا جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہے, فأصیب میرے صحابہ میرے جعفر بھی شہید ہو گئے. حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ شہادت کے بعد جب ان کا بدن دیکھا گیا تو بیکر مقدس پر 95 زخم تھے, تیروں کے تلواروں کے اتنا بے دردی کے ساتھ لڑے ہیں, اور جھنڈا پہلے دائیں ہاتھ میں تھا, جب یہ بازو کٹ گیا تو بائیں ہاتھ میں پکڑ لیا, جب بایاں کٹا تو اپنی گود اور سینے کے ساتھ جھنڈے کو بلند رکھا, جب روح نکلی تو پھر جھنڈا آگے حضرت ابن روحہ نے پکڑا. میرے محبوب علیہ السلام ایک طرف یہ خبر دے رہے تھے فأصیب میرے صحابہ جعفر شہید ہو گئے ہیں, اور ساتھ بتا رہے تھے داخل الجنت وہو یطیر مع الملائکۃ حیث شاء, جعفر تیار تو جنت میں فرشتوں کے ساتھ اڑ رہے ہیں.
وہاں موتا کا میدان اور وہاں سے براہ راست جنت اور ادھر مدینہ شریف کا منبر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ کہاں کہاں تک پہنچ رہی ہے. اس دن سے ان کو تیار کہا جاتا ہے. فرما دو بازو جو تھے ان کا عوض اللہ نے دو پر دے دیے ہیں جو جنتی یاقوت کے ہیں. اب ان پروں سے جعفر جہاں چاہتے ہیں اڑ کے چلے جاتے ہیں. اور اس کے بعد جب بھی حضرت عبداللہ جو حضرت جعفر کے بیٹے تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو سلام کہتے تھے السلام علیکم یا ابن جناحین یا سلام و تجھ پر سلام و تجھ پر اے عبداللہ جو اس شخص کے بیٹے ہو جس کو اللہ نے دو پر عطا فرمائے ہیں دو پر دیے ہیں وہ ذی جناحین ہیں یا یبنا ذی جناحین جن کو اللہ نے دو پر عطا کیے ہیں جنت میں جدھر چاہتے ہیں اڑتے جاتے ہیں. یہ مقام ہے حضرت جعفر تیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. ابھی دیکھو آئے تھے کچھ دیر مدینہ شریف رہے ہیں پہلے وقت سارا حبشہ میں گزر گیا آئے ہیں تو موتا میں پہنچ گئے ہیں اور موتا میں شہید ہو گئے ہیں اور موتا میں آج بھی ان کا مزار موجود ہے. اسلام کے لیے سب کچھ پیش کیا ہے. محبوب علیہ السلام نے صرف جنت میں داخلے کی خبر نہیں دی فرما کو تو جنت میں جہاں چاہتے اڑ کے چلے جاتے ہیں. پھر کیا ہوا فرما ثم اخذها عبد الله بن رواحه. اب جھنڈا میرے عبداللہ بن رواحہ کے ہاتھ میں ہے. جو کہہ رہے تھے لوگوں ہم نے زندگی کو طلاق دے دی ہے ہمارے نیزوں نے زندگی کو طلاق دے دی چاہے تو زندگی کسی سے شادی کر لے اور چاہے تو بیوہ رہے اب ہم موت کی طرف جا رہے ہیں زندگی سے بیگانہ ہو چکے ہیں. حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جھنڈا تھاما ہے اس حد تک اس پر پہرا دیا ہے اور اتنا جہاد کیا ہے. محبوب علیہ السلام نے منبر پہ بیٹھے ہوئے خبر دے دی حتی اسیبا میرے صحابہ ابن رواحہ بھی شہید ہو گئے ہیں. وَإِنَّ عَيْنَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ لَتَجْرِفَانِ میرے محبوب علیہ السلام کی آنکھوں سے اشک جاری ہے. فرما حضرت زید بھی شہید ہو گئے حضرت جعفر بھی شہید ہو گئے حضرت ابن رواحہ بھی شہید ہو گئے. سب کی شہادت سے پہلے کے جو مرحلے تھے ہر ایک کے بارے میں بیان کیا کہ شیطان آ کے کہہ رہا تھا حببا الیہ الحیات وکر رہا الیہ الموت کہ حضرت زید کو بھی شیطان نے آ کے پھسلانے کی کوشش کی تھی حضرت جعفر کو بھی ابن رواحہ کو بھی کہ دیکھو زندگی کیوں بار رہے ہو زندگی بچا لو. فرمایا تینوں جو ہیں انہوں نے شیطان کے وسوسوں کو ٹھکرا دیا ہے. محبوب علیہ السلام نے تینوں کے جنت میں پرواز کرنے کا بھی تذکرہ فرما دیا ہے. فرمایا وہ جنت میں پہنچ گئے ہیں. ثم اخذها خالد بن ولید فرمایا اب جھنڈا میرے خالد کے ہاتھ میں ہے. لڑائی شام میں ہے محبوب علیہ السلام مدینہ شریف میں ہے خبر لمحہ لمحہ کی صحابہ کے سامنے ہے. اگر یوں خبر دینا شرک ہوتا تو شرک ہر حال میں حرام ہے شرک ہر حال میں ناجائز ہے شرک کسی کے لیے بھی جائز نہیں تو یہ بالکل ممکن ہی نہ ہوتا. پتہ چلتا ہے اللہ کی عطا سے اللہ کے بندے ان صفات کے متصف ہو جاتے ہیں. صحابہ اکرام علیہ مردوان جو سن رہے ہیں سارے اس بات کا یقین بھی کر رہے ہیں کہ جو خبر آ رہی ہے سچی آ رہی ہے اس پر کسی کو شک نہیں ہے. فرما میری طرف سے انتخاب کے بغیر ہی انہوں نے خالد بن ولید کو چن لیا ہے. اور اس کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا کی اللہم سیف من سیوف کا یہ خالد تو تیری تلواروں میں سے ایک تلوار ہے اس کی مدد کر. یہ دن تھا کہ خالد بن ولید کو سیف اللہ کہا گیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ادھر منبر پہ بیٹھے دعا بھی مانگ رہے ہیں منظر دیکھ رہے ہیں خالد کیسے لڑ رہے ہیں. اس دن حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں نو تلواریں ٹوٹ گئیں نو تلواریں ٹوٹی. محبوب علیہ السلام منبر پہ خبر دے رہے تھے ففتح لہ صحابہ خوش ہو جاؤ خالد نے میدان جیت لیا ہے. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیف اللہ قرار پائے نو تلواریں ٹوٹی مسلسل لڑتے رہے. اب تصور کرو ایک طرف 200,000 ہیں اور دوسری طرف 3,000 ہیں اور یہ نعرہ لگا کے نکلے ہیں ہمارا اعتماد نہ گنتی پر ہے نہ عددی برتری پر ہے ہمارا اعتماد نہ کثرت پر ہے ہمارا اعتماد نہ ظاہری قوت پر ہے اصلیہ پر ہے.
ہمارا اعتماد تو ایمان پر ہے، ہم جب بھی لڑتے ہیں ایمان کے زور پر لڑتے ہیں، ایمان کے زور پر لڑے تھے، کیسے ہوا؟ جو 200,000 آئے تھے وہ ناک و چنے چاپتے رہے، جو 3,000 گئے تھے اللہ نے ان کو موتا کی فتح عطا فرما دی. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خبر دے دی. کچھ دن گزرے تو حضرت یالا بن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ موتا سے واپس آئے اور ان کی ڈیوٹی یہ تھی کہ فوراً پہنچو اور محبوب علیہ السلام کی بارگاہ میں احوال عرض کر دو کہ فتح ہو گئی ہے، یہ کچھ ہوا ہے. جب حضرت یالا بن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو پھر مجمع لگ گیا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے یالا ان شئت اخبرنی و ان شئت اخبرک، تیری مرضی ہے تو تو خبر دے، اگر چاہتا ہے تو تو مجھے بتا اور اگر چاہتا ہے تو میں تجھے بتاتا ہوں. یہ ہے ہمارے نبی، یہ ہے غیب دان رسول، یہ ہے امام المرسلین، یہ ہے سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. مجمع عام میں فرما دیا ان شئت اخبرنی و ان شئت اخبرک، مرضی تیری ہے، چاہے تو تو بتا میں سنتا ہوں، چاہے تو میں بتاتا ہوں تو سن کے کیا ہوتا رہا ہے. اگر غیب کی خبر دینا اس سے کوئی شان توحید میں فرق آتا ہوتا، ہرگز محبوب علیہ السلام یہ دعوی نہ فرماتے، ہرگز یہ اعلان نہ کرتے، اپنے اس شان کا اظہار نہ کرتے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اس بھرے اجتماع کے اندر خود یہ اپنی طرف سے پیشکش کر کے اس بات کو ثابت کر رہے تھے کہ یالا بن امیہ تو آیا ہے کہ تو بیان کرے، لیکن میں سب کچھ پہلے ہی جاننے والا ہوں. وہ اور لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہمارے نبی کو دیوار کے پیچھے کی بھی خبر نہیں، ہمارے نبی علیہ السلام تو وہ ہے، اگر حکمت کے تحت بتانا نہ چاہے تو ان کی مرضی ہے، اور اگر بتانے پہ آ جائیں، ایک دیوار کیا کروڑوں دیواریں ہوں، پھر بھی ہر ہر چیز بیان کر دیتے ہیں. مجمع عام ہے، حضرت یالا بن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ آئے ہوئے، صحابہ نے یہ نہیں کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے تو پہلے خبر دی ہے، ذرا اس کو آپ بتانے دو، یہ نہیں کہا، کسی کو شک ہی نہیں تھا کہ جو کچھ کہا سچ کہا، اور اتنی دیواروں اور اتنے پہاڑوں کے پیچھے سے اتنی دوریوں سے جو کچھ بیان کیا سچ بیان کیا ہے. یا میرے محبوب علیہ السلام نے حضرت یالا سے کہا ان شئت اخبرنی و ان شئت اخبرک، مرضی ہے تو بیان کر اور اگر چاہتا ہے تو میں بیان کر دیتا ہوں. یہ مقام ہے حضرت یالا بن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ کا. وہ کیسے کہہ سکتے تھے کہ محبوب میں بیان کرتا ہوں، آپ سنیں، کہنے لگے اخبرنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں بیان کر کے کیا لوں گا، آپ کو پتا ہے، آپ بیان فرما دیں، صحابہ دوبارہ سن لیں گے، میں بھی آپ کی زبان سے سن لوں گا، اگرچہ میں وہاں موجود رہا، آپ خبر دے دیں. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریر شروع کر دی، فرمایا جب تم گئے تھے سب سے پہلے یہ بات ہوئی تھی، پھر اس طرح جنگ شروع ہوئی، پھر فلاں شہید ہوئے، پھر فلاں شہید ہوئے، پھر فلاں شہید ہوئے، پھر جھنڈا فلاں کے ہاتھ تھا، فلاں یوں لڑا، فلاں یوں لڑا، فلاں اس مقام پہ شہید ہوا، فلاں اس مقام پہ شہید ہوا، فلاں ایسے فاتح بنا. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری داستان مکمل کی تو حضرت یالا بن امیہ نے کیا نعرہ لگایا جو آج بھی سنی لگاتے ہیں، محتشم صاحبین حضرات، ابن کثیر نے بھی ان لفظوں کے ساتھ اور متعدد درجنوں کتب کے اندر یہ بات موجود ہے کہ جس وقت یالا بن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سارا قصہ سن لیا تو کہنے لگے والذی بعث بالحق، مجھے اس اللہ کی قسم ہے جس نے تجھے سچا نبی بنایا ہے. نعرہ تکبیر بھی ہے اور نعرہ رسالت بھی ہے، والذی بعث بالحق، مجھے اس رب کی قسم ہے جس نے تجھے سچا نبی بنایا ہے. ما ترکتا حرفم من حدیثہم، آپ نے تو ایک لفظ کیا ایک حرف بھی نہیں چھوڑا، ایک حرف بھی نہیں چھوڑا، جو کچھ وہاں پہ ہوا اس کا جملہ تو کیا لفظ بھی نہیں چھوڑا،
لفظ تو کیا حرف بھی نہیں چھوڑا، ایک حرف بھی ایسا نہیں ہے کہ وہاں وہ کچھ ہوا ہو اور یہاں آپ نے بیان نہ کیا ہو. جو کچھ ہوا تھا اول سے لے کر آخر تک ہر چیز اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے یہاں بیٹھے بیان فرما دی ہے. سر عرش پہ ہے تیری گزر، دل فرش پہ ہے تیری نظر، ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں میرے آقا جو تجھ پہ آیا نہیں. یہ بریلی کے تاجدار اپنی طرف سے تو نہیں بیان کر رہے، یہ موتا کا منظر سامنے ہے. حضرت یالا بن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے جس وقت یہ بات سنی ہے، محبوب علیہ السلام کا بیان سنا ہے، یا اللہ وہاں موجود تھے، محبوب علیہ السلام مدینہ شریف میں موجود تھے، لیکن پھر بھی جو اخبار غیب دی ہے اس انداز میں دی ہے کہ حضرت یا اللہ کہتے ہیں ایک حرف کا بھی فرق نظر نہیں آتا. محتشم سامن حضرات، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ وصف کمال جس پر آپ نے خود خوشی کا اظہار کیا، جس پر صحابہ کرام علیہ رضوان نے خوشی کا اظہار کیا، یہ اتنا جامع وصف تھا کہ اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا، سارے صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، اور جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیگر اوصاف کو بیان کر رہے تھے وہاں بالخصوص یہ علم والا وصف بھی بیان کر رہے تھے. ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہے، تارکانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں اللہ کے نبی چھوڑ کے چلے گئے. کون سے نبی؟ ما طائر یقلب جناحیہ فی الہوا الا وہو یذکر لنا علما منہ. اگر دنیا کے کسی کونے پر کوئی پرندہ اڑنے کے لیے پر بھی کھولتا تھا، ہمارے نبی اس کی خبر بھی دے دیا کرتے تھے. کوئی بڑا حادثہ تو بڑا حادثہ رہا، کوئی بڑا واقعہ تو بڑا واقعہ رہا، یہ معمولی سی بات ہے کہ ایک پرندہ اڑنے کے لیے پر کھولتا ہے. صحابہ کرام علیہ رضوان کا یہ عقیدہ ہے، وہ بھی نگاہ نبوت سے غیب نہیں ہے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بھی جاننے والے ہیں، اس کو بھی پہچاننے والے ہیں کہ اگر بیان کرنا چاہیں، یہ ضروری نہیں کہ ہر چیز کو بیان کر دیں، اگر ضرورت پڑے تو صحابہ کہتے ہیں یہاں تک بیان کر سکتے ہیں. جو پرندہ اڑنے کے لیے پر کھولتا ہے، اگرچہ مشرق میں ہے یا مغرب میں ہے، شمال میں ہے یا جنوب میں ہے، عرب میں ہے یا عجب میں ہے، دنیا کے کسی کونے میں ہے، محبوب علیہ السلام اس کی ہار سے بھی واقف ہے. جو پرندوں کے اڑنے سے واقف ہو، اپنے ان امتیوں کے حال سے ناواقف کیسے ہو سکتے ہیں؟ موتا کی اس جنگ کے اندر رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خبر دی، ایک نہیں اس میں متعدد اخبار غیب ہیں، وہ ساری کی ساری سچی ثابت ہوئی، اور رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا جو یقین ہے آپ پر، وہ بھی بالکل واضح طور پر اس سے سامنے آ گیا کہ ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں تھا کہ جو یہ سمجھتا ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے محبوب علیہ السلام کو کچھ بھی ادا نہیں کیا، کچھ جانتے نہیں ہیں. ایسا ہرگز ان کا عقیدہ نہیں تھا، سارے شرع صدر سے کھلے دل کے ساتھ یہ مانتے تھے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے ذرے ذرے کا علم عطا فرمایا ہے، جب چاہے ذرے ذرے کی خبر بھی عطا فرما سکتے ہیں. اس واسطے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم بیان توحید میں سارے انبیاء اکرام علیہ السلام میں سے سر فرست، بیان توحید کا جو انداز آپ کا ہے وہ اور کسی پیغمبر کا نہیں، اسی وجہ سے جو فیض آپ کے بیان پر مرتب ہوا وہ اور کسی کے حصے میں نہیں آیا. حضرت نوح علیہ السلام 950 سال تبلیغ کریں، صرف چند لوگ ان کی دعوت کو تسلیم کریں، اور میرے محبوب علیہ السلام چند سال کریں اور دنیا کے کونے کونے تک توحید کا پیغام پہنچ جائے. اس کی وجوہات میں سے ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ آپ کا بیان توحید دیگر تمام انبیاء کرام علیہ السلام سے نرالا تھا، اور اس کے اندر اس علم کا دخل تھا کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ہر طرف دیکھتے ہیں، ذرہ ذرہ بھی ان کے سامنے شان توحید بیان کرتا ہے، ذرے ذرے سے توحید پر دلیل پیش کرتے ہیں، ذرے ذرے سے توحید کا بیان کرتے ہیں، ذرے ذرے سے توحید پر دلائل پیش کر سکتے ہیں. جو 1 کروڑ چیز کو جانتا ہوگا
وہ ایک کروڑ دلائل پیش کر سکے گا، جو دس کروڑ جانتا ہوگا وہ دس کروڑ سے دلائل پیش کر سکے گا، جو ایک ارب کو جانتا ہوگا وہ ایک ارب سے شان توحید کو بیان کرے گا کہ اس چیز کا وجود کیسے ہوا، اس کی علت کیا ہے، اس کے اسباب کیا ہے، اس میں تاثیر کیا ہے۔ تو میرے محبوب علیہ السلام کا بیان توحید سب پیرا نہیں رہا کہ کائنات کے ہر ذرے کے وجود کی علت کو بھی جانتے ہیں، سبب کو بھی جانتے ہیں، بقا کو بھی جانتے ہیں، اس کے عدم کو بھی جانتے ہیں۔ لہذا جس وقت بیان کرتے ہیں یک وقت اربوں دلائل زبان سے نکل رہے ہوتے ہیں۔ اس شان توحید کے پیش نظر آپ کا فیض دنیا کے کونے کونے میں پہنچا، اور یہ ہے جو ان امور کا علم غیب ہے، جو ظاہری امور ہے، لوگوں کے امور ہے۔ یعنی ایک تو ہے اللہ کی ذات کے بارے میں بہراست جاننا، اور خالق کائنات جل جلالہ کی ذات کو بے حجاب جاننا، اس کے انوار اور اس کے معارف تک رسائی ہونا، وہ ایک مستقل عظمت ہے۔ لیکن یہ جو ان چیزوں کا علم نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم رکھنے والے ہیں، اس میں بھی کوئی عیب کی بات نہیں۔ یہ علم بھی حقیقت میں بیان توحید ہی کا علم ہے، اور اس کے اندر جو معنویت اور جامعیت ہے وہ اس بات سے سمجھ آ رہی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جس وقت طور پہ انہوں نے آرینی کا سوال کیا تھا، تو اس وقت خالق کائنات نے فرمایا لن ترانی، آپ نہیں دیکھ سکتے، لیکن انظر الی الجبل، پہاڑ کی طرف دیکھے، اگر ٹھہرا رہا تو تم مجھے دیکھ لو گے۔ اللہ نے پہاڑ پر تجلی گرائی تو وہ ریزہ ریزہ ہو گیا، خر موسیٰ صعقا، حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کے گر پڑے۔ لیکن جب ہوش آیا تو کیا صورتحال تھی؟ ہمارے محبوب علیہ السلام سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں صحابہ کی انجمن کے اندر، لما افاقا، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہوش آیا، کان یرن نملتا علی الصفا فی اللیلۃ الظلمہ مسیرت عشرۃ فراسق، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آنکھ میں بینائی اتنی تیز ہو گئی تھی، وہ اندھیری راتوں میں 30 میل دور پہاڑ پہ جاتی چیونٹی بھی دیکھ لیتے تھے۔ 30 میل دور چیونٹی، ہاتھی نہیں چیونٹی، اور چند فٹ پہ نہیں، 30 میل دور، اور دن کو نہیں رات کو، اور رات کی ظلمہ جو کالی کٹ رات ہو، چاندنی رات نہ ہو، کالی کٹ رات کے اندر وہ 30 میل دور چیونٹی بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس واسطے اگرچہ براہ راست اللہ کا جلوہ نہیں دیکھ سکے، لیکن اس تجلی کو بالواسطہ دیکھا جو پہاڑ پہ گری تھی۔ تو میرے بھائیوں، یہ جو ممبر پہ بیٹھے ہوئے موتا کے میدان کی خبریں دے رہے ہیں، 30 میل نہیں، کتنی دور سے شام تک، ہزاروں میل تک ان کی نگاہ پہنچی ہوئی ہے، اور ایک نہیں بار بار اخبار دے رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دور پہ دیدار کا تقاضا کیا تھا، دیدار نہیں ملا، ایک صفت کی تجلی بالواسطہ دیکھی تھی، آنکھوں میں نور بھر گیا تھا۔ اور ہمارے محبوب علیہ السلام وہ ہیں جنہوں نے دور پہ نہیں، عرش عظیم پہ جا کے دیکھا ہے، رب کی ذات کو بے حجاب دیکھا ہے، صفت کی تجلی کو نہیں، عین ذات کو دیکھا ہے۔ تو یہ اللہ کے نور کا کمال ہے کہ وہ نور آنکھوں میں یوں سرایت کر گیا ہے، اب دنیا کی کوئی چیز ان آنکھوں سے چھپی نہیں سکتی۔ اس واسطے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم خبر دینے پہ آئے، اللہ کے اذن سے دے سکتے ہیں۔ اگر کسی مقام پر خبر نہیں دی تو حکمت کا تقاضا تھا، فرمایا یعفو عن کثیر، ہمارے محبوب بہت سی خبریں دیتے ہیں، لیکن جو خبر نہیں دیتے تو مطلب کیا ہے؟ عفو کرتے ہیں، درگزر کرتے ہیں۔ خبر دے پھر بھی تمہاری بلائی ہے، نہ دے پھر بھی تمہاری بلائی ہے۔ قرآن مجید نے اس کو جہالت نہیں کہا، اس کو بھی علم کہا، فرمایا خبر دیتے ہیں پھر بھی یبین لکم، تمہارے لیے بیان کرتے ہیں پھر بھی ہدایت ہے، نور پھیلتا ہے، تمہاری بہتری ہے۔ اور اگر خبر بیان نہیں کرتے، خبر کے بارے میں آگے سے وہ تسامو کرتے ہیں، بات کو چھپائے رکھتے ہیں، تو اس کو یہ نہ سمجھنا ان کو معلوم نہیں، اس کا یہ مطلب لیا کرو وہ درگزر فرما رہے ہیں کہ اس بات کا چھپے رہنا تمہارے لیے اچھا ہے۔ محتشم سامعین حضرات، یہ مسئلہ علم غیب پر ہماری چوتھی قسط تھی، انشاءاللہ 12-13 اقساط ہوں گی، اور اعتراضات کے لیے بار بار دعوت ہے، جو جو یہ اعتراض ہو وہ تحریری طور پر قاری صاحب کے پاس پہنچا دیں، تاکہ بعد میں کچھ اقساط اعتراضات کے جوابات پر بھی دی جائیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہم نے جو عقیدہ اپنے اسلاف سے لیا، اور جو اسلام کا ورثہ ہمیں ملا وہ سچا ورثہ ہے۔ یہ دلائل سننے سے پہلے بھی یقیناً آپ کا یہی عقیدہ ہے، اور ان دلائل کو سننے سے بھی
ذوق تازہ ہو گیا کہ ہم بلا وجہ یہ عقیدہ نہیں رکھتے، ہمارے پاس اتنے قاہر دلائل موجود ہیں، اور یہ صحابہ کرام علیہ رضوان کا عقیدہ ہے، اور یہ ان کی روش ہے کہ جب عظمت رسول اللہ علیہ السلام کا بیان ہوتا ہے شان توحید بھی بلند ہوتی ہے، شان رسالت بھی بلند ہوتی ہے، نعرہ تقدیر بھی ہے، نعرہ رسالت بھی ہے، یہ بالاتفاق صحابہ کرام علیہ رضوان کا شعار رہا ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں آخری سانس تک اسی عقیدہ پر برقرار رکھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.